अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। चीन में कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद 170 तक पहुंच गई है। भारत, फिलिपाइन और तिब्बत ने भी वायरस की तस्दीक की है। आलमी इदारे सेहत के सरबराह का कहना है कि वो जुमेरात के रोज फैसला करेंगे कि कोरोना वायरस की वबा को सेहत की आलमी हंगामी सूरत हाल करार दिया जाए या नहीं। और मुताबिक मुल्कों ने वुहान से, जहां इस वबा का आगाज हुआ था, अपने शहरियों को निकालना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान में मुआविन खुसूसी बराए सेहत ने इंदिया दिया है कि आलमी इदारे सेहत के मशवरे के मुताबिक चीन से पाकिस्तानी तालिब इल्मों को फिलहाल वापस नहीं लाया जाएगा। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा का कहना है कि हुकूमत चीन में कोरोना वायरस की वबा फूटने के बाद चीन में मौजूद तमाम पाकिस्तानी शहरियों बशमूल तलबा की बेहतरी और मदद के लिए तमाम मुमकिन ज़राए को इस्तेमाल करेगी। पाकिस्तान की फौज ने दावा किया है कि खैबर पख्तूनख्वा के कबायली जिले शिमाली वजीरिस्तान में दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन में 6 मरतबा दहशत गर्द हलाक हुए हैं और इस कार्रवाई में 2 फौजी एहलकार भी जाँ बहक हो गए हैं। हुकूक इंसानी की बैनुल-अक़वामी तंजीम एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा है कि सन 2019 में पाकिस्तानी हुक्काम ने आज़ादी इजहार पर कदगने बढ़ाई हैं। अफगानिस्तान से मुल्का कबायली जिले शिमाली वजीरिस्तान की तहसील तत्ताखेल में सिक्योरिटी फोर्सेज और मुबैना अस्करी पसंदों के दरमियान झड़प में हुक्काम ने 2 एहलकारों और 6 मुबैना दहशत गर्दों के हलाक होने की तस्दीक की है। तालिबान के करीबी ज़राए ने बताया है कि अफगानिस्तान में अमरीकी और नेटो फोर्सेस पर तालिबान हमलों को रोकना अमरीका और तालिबान के दरमियान मुआहदे का हिस्सा है। नई दिल्ली के जामिया मिलिया इस्लामिया में CAA और मुजव्वजा NRC के खिलाफ होने वाले तलबा के मुजाहरे के दौरान एक शख्स पिस्तौल लहराते हुए भीड़ से निकला और उसने तलबा की जानिब फायरिंग की, जिसमें एक तालिब इल्म का हाथ जख्मी हो गया। यूरोप यूनियन की पार्लियामान ने बरतानिया की यूनियन से अलहदगी की मंजूरी दे दी है और जुमे के रोज अमरीकी सेनेट में इस बारे में राय शुमारी मुतवक्के है कि आया सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे के लिए गवाहों को बुलाया जाए या नहीं। ये थी सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। चीन में कोरोना वायरस से मरने वालों की तादाद 170 तक पहुंच गई है। भारत, फिलिपाइन और तिब्बत ने भी वायरस की तस्दीक की है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक जुमेरात को फिलिपाइन की वजारत सेहत ने एक शख्स में कोरोना वायरस की तस्दीक की है। भारत ने भी तस्दीक की है कि रियासत केरला से ताल्लुक रखने वाले तालिब इल्म में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। भारत के महकमे सेहत के मुताबिक कोरोना वायरस से मुतासरा तालिब इल्म चीन के शहर वुहान में ज़ेर तालीम था और भारत पहुंचने पर उसमें इस मरज की तशखीस हुई, जिसे तिब्बी इमदाद दी जा रही है। चीन के नेशनल हेल्थ कमीशन के मुताबिक कोरोना वायरस के बायस बुध की सुबह से जुमेरात के आगाज तक 38 अफराद के हलाक होने की तस्दीक हुई है, जिसके बाद इस वायरस से मरने वालों की मजमूई तादाद 170 हो चुकी है। और आलमी इदारे सेहत के सरबराह का कहना है कि जुमेरात के रोज फैसला किया जाएगा कि कोरोना वायरस की वबा को सेहत की आलमी हंगामी सूरत हाल करार दिया जाए। आलमी इदारे सेहत का कहना था कि पिछले हफ्ते इस वबा ने उस सतह को नहीं छुआ था, लेकिन ये इससे पहले था जब 7,711 केसों की तस्दीक नहीं हुई थी, जिनमें बुध के रोज के 1700 केस भी शामिल हैं। डॉक्टर टेड्रोस एडहेनम का कहना था कि वायरस से मुतासरा केसों की तादाद में मुसलसल इजाफा और इंसान से इंसान में वायरस की मुंतकली की शहादतें सख्त तशवीश का बाइस हैं। वो बुध के रोज जेनीवा में WHO के हेडक्वार्टर्स में अखबारी नुमाइंदों से बातें कर रहे थे। मुतादिद मुल्कों ने वुहान से, जहां इस वबा का आगाज हुआ था, अपने शहरियों को निकालना शुरू कर दिया है। बैनुल-अक़वामी एयरलाइंस ने चीन के लिए अपनी परवाजें बंद कर दी हैं। टेड्रोस का कहना था कि 99% केसों की चीन में तस्दीक हुई है। 15 दूसरे मुल्कों ने 68 केसों की तस्दीक की है। एक के सिवा तमाम 170 हलाकतें वुहान और हुबे सूबे में हुई हैं।
پاکستان میں معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا نے اندیا دیا ہے کہ عالمی ادارہ صحت کے مشورے کے مطابق چین سے پاکستانی طالب علموں کو فی الحال واپس نہیں لایا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ چین میں ان کا مکمل خیال رکھا جا رہا ہے۔ دوسرے عالمی ادارے صحت کے مطابق اس موقع پر چین سے شہریوں کو نکالنا اس مرض کو پھیلانے کا سبب بن سکتا ہے۔ پاکستان کی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع شمالی وزیرستان میں دہشت گردوں کے خلاف آپریشن میں 6 مشتبہ دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں اور اس کارروائی میں 2 فوجی اہلکار بھی جاں بحق ہو گئے ہیں۔ ادھر گزشتہ روز پولیو ٹیم پر حملے میں زخمی ہونے والی دوسری خاتون رضاکار بھی ہلاک ہو گئی ہیں۔ حقوق انسانی کی بین الاقوامی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے کہا ہے کہ سن 2019 میں پاکستانی حکام نے آزادی اظہار پر قدغنیں بڑھائی ہیں اور جبری لاپتہ اور تشدد کو روکنے کے لیے قانون سازی کرنے کے وعدے پر عمل درآمد میں ناکام رہا ہے۔ اپنی سالانہ رپورٹ میں تنظیم کا کہنا تھا کہ ملک میں سول سوسائٹی کے لیے انسانی حقوق کے دفاع اور فروغ کے لیے زمین تنگ کی گئی ہے۔ افغانستان سے ملکہ قبائلی ضلع شمالی وزیرستان کی تحصیل دتاخیل میں سیکورٹی فورسز اور مبینہ عسکریت پسندوں کے درمیان جھڑپ میں حکام نے 2 اہلکاروں اور 6 مبینہ دہشت گردوں کے ہلاک ہونے کی تصدیق کی ہے۔ حکام کے مطابق سیکورٹی فورسز کے 2 جوان سپاہی محمد شمیم اور سپاہی اسد خان بدھ کے روز ہونے والی جھڑپ کے دوران جاں بحق ہو گئے ہیں۔ پاکستانی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے جاری کردہ بیان کے مطابق یہ جھڑپ اس وقت ہوئی جب ایک گھر میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع موصول ہونے پر سیکورٹی فورسز کے جوان پہنچے تو دہشت گردوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ ISPR کے مطابق دہشت گردوں کی فائرنگ سے 2 اہلکار جاں بحق ہوئے اور جوابی کارروائی میں 6 دہشت گرد مارے گئے۔ طالبان کے قریبی ذرائع نے بتایا ہے کہ افغانستان میں امریکی اور نیٹو فورسز پر طالبان حملوں کو روکنا امریکہ اور طالبان کے درمیان معاہدے کا حصہ ہے جو معاہدے پر دستخطوں کے 1 ہفتے کے بعد نافذ العمل ہوگا۔ مقامی میڈیا کی اطلاع کے مطابق طالبان نے امریکی اور نیٹو فورسز پر حملے روکنے اور افغان فورسز پر حملوں میں کمی پر اتفاق کیا تھا، لیکن طالبان کے قریبی ذرائع نے وائس آف امریکہ کو بتایا ہے کہ یہ معاملات امریکہ اور طالبان معاہدے کا حصہ ہیں۔ نئی دہلی کے جامعہ ملیہ اسلامیہ میں CAA اور مجوزہ NRC کے خلاف ہونے والے طلباء کے مظاہرے کے دوران ایک شخص پستول لہراتے ہوئے بھیڑ سے نکلا اور اس نے طلباء کی جانب فائرنگ کی، جس میں ایک طالب علم کا ہاتھ زخمی ہو گیا۔ پستول بردار کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس بارے میں تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں۔ یورپی یونین کی پارلیمان نے برطانیہ کی یونین سے علیحدگی کی منظوری دے دی ہے۔ برطانیہ کی یورپی یونین سے علیحدگی بریگزٹ کی یہ آخری کڑی تھی جو مکمل ہو گئی ہے۔ اب بروز جمعہ 31 جنوری سن 2020 سے برطانیہ یونین کا حصہ نہیں رہے گا۔ برسلز میں ہونے والے یونین کے اجلاس میں برطانیہ کی علیحدگی کے لیے جمعے کی نصف شب کا وقت مقرر کیا گیا ہے۔ جمعے کے روز امریکی سینٹ میں اس بارے میں رائے شماری متوقع ہے کہ آیا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کے لیے گواہوں کو بلایا جائے یا نہیں۔ اگر اکثریت اس کے حق میں ہوئی تو آئندہ ہفتے صدر ٹرمپ مواخذے کے عمل کے دوران ہی اپنا اسٹیٹ آف دی یونین خطاب کریں گے۔ امریکی سینٹ جمعرات کو آخری روز صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا دفاع کرنے والی ٹیم اور مواخذے کی پیروی کرنے والے ایوان نمائندگان کے قانون سازوں سے سوال و جواب کرے گی، جبکہ عینی شاہدوں کو اجازت دینے کا معاملہ ابھی غیر واضح ہے۔ مواخذے کی کارروائی کتنی جلدی ختم ہوتی ہے اس کا انحصار اس بات پر ہوگا کہ ریپبلکن اکثریت ڈیموکریٹس کی یہ درخواست منظور کر لے کہ انتظامیہ کے اہم عہدیداروں سے پوچھ گچھ کی جائے۔ بدھ کے روز کے اجلاس میں یہ معاملہ سر فہرست رہا، جس دوران سینیٹرز نے تحریری سوالات داخل کیے اور ریپبلکن ارکان نے سابق مشیر جان بولٹن کی طلبے کیے ڈیموکریٹس کے مطالبے کی شدید مخالفت کی ہے۔ چیف جسٹس جان رابرٹس نے بدھ کو مواخذے کی کارروائی کا دوبارہ آغاز کیا تو ریپبلکن اور ڈیموکریٹ ارکان نے باری باری اپنے تحریری سوالات پیش کیے۔ مواخذے کی کارروائی کی سماعت کے دوران ڈیموکریٹ ارکان نے اس بات پر زور دیا کہ صدر ٹرمپ کے سابق مشیر جان بولٹن کو گواہی کے لیے طلب کیا جائے، تاہم ریپبلکن نے اس مطالبے کی شدید مخالفت کی۔
اور وائٹ ہاؤس نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے قومی سلامتی کے سابق مشیر جان بولٹن کی تحریر کردہ کتاب کی اشاعت پر اعتراض اٹھا دیا ہے۔ کتاب کے اب تک سامنے آنے والے اقتباسات کے مطابق صدر ٹرمپ نے یوکرین پر دباؤ ڈالنے کے لیے مبینہ طور پر مرکزی کردار ادا کیا تھا۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے جان بولٹن کی کتاب پر اعتراضات ایسے موقع پر اٹھائے گئے ہیں جب صدر ٹرمپ کو سینٹ میں مواخذے کی کارروائی کا سامنا ہے اور جان بولٹن کی گواہی کو اہمیت دی جا رہی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔